नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कोरोना वायरस। मौजूद नाज़रीन, श्रीलंका में कोरोना वायरस से हलाक होने वाले मुसलमानों की मय्यतों को नज़र आतश किए जाने का इंकशाफ हुआ है। हालांकि WHO की वाज़ह रहनुमा असूल हैं कि जलाने का कोई मसला नहीं है, उनको दफनाया भी जा सकता है। लेकिन श्रीलंका में ऐसा क्यों हो रहा है कि वो मुसलमानों की मय्यतों को जो कोरोना वायरस से हलाक हो रहे हैं या कोरोना वायरस के शुबे में हलाक हो रहे हैं, उनकी मय्यतों को क्यों नजर आतश किया जा रहा है, इस बारे में हम बात करेंगे। श्रीलंका में बसने वाले मुसलमानों का कहना है कि हुक्काम कोरोना वायरस की वबा का फ़ायदा उठाते हुए उन्हें अपने मुर्दों को दफनाने की बजाय गैर इस्लामी तरीके से जलाने पर मजबूर करके उनसे इम्तियाजी सलूक के मुर्तकब हो रहे हैं। श्रीलंका की मुस्लिम अक़लियत से तल्लुक़ रखने वाली 44 बरस की फातिमा रेनोज़ा को 4 मई को एक मुकामी अस्पताल में कोविड-19 के शुबे में दाखिल करवाया गया था। फातिमा 3 बच्चों की मां थी। श्रीलंका के दारुल हुकूमत कोलंबो की रिहायशी फातिमा सांस की तकलीफ में मुब्तला थी, जिस पर हुक्काम को शुबा हुआ कि शायद वो कोरोना वायरस से मुतासर हो चुकी है। उनके शौहर मोहम्मद शफीक ने कहा कि जिस दिन उन्हें अस्पताल में दाखिल किया गया था तो उनके ख़ानदान को महसूस हुआ कि इन्हें एक पॉलिसी के तहत घेर लिया गया है। उनका कहना है कि फौजी जवानों के हमरा पुलिस अहलकार हमारे घर आए, उन्होंने हमें घर से बाहर निकाल दिया और हमारे घर में हर जगह जरासीम कुश अद्वियात छिड़की। हम सब खौफजदा हो गए लेकिन उन्होंने हमें कुछ नहीं बताया। यहाँ तक कि हमारे घर में मौजूद 3 माह के बच्चे को भी टेस्ट किया गया और वो लोग हमें जानवरों की तरह एक करंतना मरकज़ ले गए। उन्होंने बताया कि पूरे ख़ानदान को रात भर के लिए वहाँ रखा गया, ताहम अगले दिन छोड़ दिया गया और हदायत की गई कि अपने आप को 2 हफ्तों के लिए करंतना में रखो। इस दौरान उन्हें खबर मिली कि फातिमा अस्पताल में हलाक हो गई है। फातिमा के जवान साल बेटे से कहा गया कि वो अपनी वालदा की मैयत शनाख्त करने के लिए अस्पताल आए। उसे बताया गया था कि उसकी वालदा की मैयत घर वापस नहीं ले जाई जा सकती, क्योंकि उन्हें शुबा है कि फातिमा की मौत कोविड-19 से हुई है। इसकी बजाय इन्हें चंद कागजात पर दस्तखत करने पर मजबूर किया गया ताकि उनकी वालदा की लाश को जलाया जा सके। बावजूद इसके कि इस्लामी शरीयत में इंसानी मैयत का जलाया जाना सही नहीं समझा जाता। नौजवान के वालिद मोहम्मद शफीक का ख्याल है कि इन्हें असल सूरत हाल से आगाह ही नहीं किया गया था। वो कहते हैं कि मेरे बेटे को कहा गया कि उसकी वालदा के जिस्म से कुछ हिस्से मज़ीद टेस्टों के लिए अलग करने हैं। अगर उन्हें कोरोना नहीं था तो उनके जिस्म के हिस्सों को निकालने की क्या ज़रूरत थी। फातिमा के अहले खाना श्रीलंका में रहने वाले उन मुस्लिम ख़ानदानों के साथ शामिल हो गए हैं जो हुकूमत को मुसलमानों के साथ इम्तियाजी सलूक बरतने पर सख्त तनकीद का निशाना बना रहे हैं। इन मुस्लिम ख़ानदानों को कहना है कि बावजूद इसके कि सेहत के आलमी इदारे WHO के रहनुमा असूलों में कोरोना वायरस से हलाक होने वाले शख्स की लाश को दफनाने की इजाज़त दी गई है, श्रीलंका के मुसलमानों को अपने मुर्दे जलाने पर मजबूर किया जा रहा है। उनका कहना है कि सनहाली अक्सरियती मुल्क में मुसलमानों को हरासा और खौफजदा करने का ये एक नया हरबा है। अप्रैल 2019 में इस्लामी शिद्दत पसंदों ने श्रीलंका के दारुल हुकूमत कोलंबो में चंद लग्जरी होटलों और कलीसियाओं को दहशतगर्द हमलों का निशाना बनाया था, जिसमें गैर मुल्कियों समेत 250 से ज़ायद अफराद हलाक हुए थे। इन तबाहकुन हमलों की जिम्मेदारी दौलत इस्लामिया ने कबूल की थी। इन हमलों ने श्रीलंकन कौम को खौफजदा कर दिया था
کئی مسلمانوں کا خیال ہے کہ ان خود کش حملوں کے بعد سے انہیں بدنام کیا جا رہا ہے۔ رواں برس مارچ کی 31 تاریخ کو جب ملک میں پہلا مسلمان کرونا وائرس سے ہلاک ہوا تھا تو میڈیا کے مختلف اداروں نے کووڈ-19 کی وبا کے پھیلاؤ کا الزام مسلمانوں پر عائد کرنا شروع کر دیا تھا۔ سری لنکا میں اس وبا سے صرف 11 ہلاکتیں ریکارڈ کی گئی ہیں اور یہ 11 کی 11 لاشیں دفنانے کی بجائے جلائی گئی ہیں۔ حکومت کے چیف ماہر وبائی امراض ڈاکٹر سوگت سمارا ویرا کہتے ہیں کہ یہ حکومت کی پالیسی ہے کہ تمام وہ لوگ جو کرونا وائرس سے ہلاک ہوئے یا جن پر شبہ ہو کہ ان کی موت اس وائرس کی وجہ سے ہوئی ہوگی، ان سب کی لاشوں کو جلایا جائے گا کیونکہ تدفین سے زیر زمین پانی آلودہ ہو سکتا ہے۔ ڈاکٹر سمارا ویرا کا کہنا ہے کہ وزارت صحت کے طبی ماہرین نے معاشرے کی بھلائی کے لیے یہ پالیسی اپنائی ہے، تاہم مسلمانوں اور سماجی رہنماؤں اور سیاستدانوں نے سری لنکا کی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ اپنی اس پالیسی پر نظر ثانی کرے۔ سری لنکا کے ایک سابق وزیر اور آئندہ انتخابات میں کھڑے ہونے والے ایک مسلمان امیدوار مولانا علی ظاہر کے مطابق عالمی ادارہ صحت کے 182 ارکان میں سے سری لنکا واحد ملک ہے جہاں کرونا سے ہلاک ہونے والے مسلمانوں کی لاشوں کو جلایا جاتا ہے۔ مولانا علی ظاہر نے بی بی سی سنہالا کو بتایا کہ اگر ایسے سائنسی شواہد موجود ہیں جو اس دعوے کو ثابت کرتے ہیں کہ تدفین صحت عامہ کے لیے خطرناک ہے تو مسلمان کمیونٹی کو حکومت کا فیصلہ قبول ہوگا۔ ان کے اس بیان کو سری لنکا میں مسلم کانگریس کے ایک رہنما کی بھی حمایت حاصل ہے، جن کا کہنا ہے کہ یہ دراصل ایک گھنونا سیاسی ایجنڈا ہے تاکہ ملک کو نسلی بنیادوں پر مزید تقسیم کیا جائے۔ جس دن فاطمہ کی موت ہوئی تھی اسی دن کولمبو شہر میں عبدالحمید رافع الدین کا اپنی بہن کے گھر میں انتقال ہوا تھا۔ وہ ایک مزدور لیڈر تھے اور اپنی موت سے قبل سانس کی تکلیف کی شکایت کر رہے تھے۔ ان کے چھوٹے بیٹے نشاد رافع الدین نے بی بی سی کو بتایا کہ ان کے پڑوس میں بھی اسی دن اکثریتی سنہالی کمیونٹی کا ایک شخص بھی ہلاک ہوا تھا۔ وجہ سے سفری پابندیوں کے باوجود پولیس نے اس ہمسائے کی لاش اس کے بیٹے اور دیگر رشتہ داروں کے ہمراہ ہسپتال لے جانے کی اجازت دے دی۔ مردہ خانہ میں ڈاکٹر نے نشاد کو بتایا کہ کووڈ-19 کے شبہ کی وجہ سے وہ اپنے والد کی میت کو چھو نہیں سکتے، حالانکہ کسی نے نہیں کہا تھا کہ ان کی موت کا سبب یہ وائرس تھا۔ نشاد اگرچہ پڑھے لکھے نہیں ہیں مگر انہیں کہا گیا کہ وہ کچھ کاغذات پر دستخط کریں جن میں انہوں نے حکومت کو اجازت دے دی تھی کہ ان کے والد کی میت کو جلا دیا جائے۔ نشاد کا کہنا ہے کہ انہیں یہ بھی نہیں معلوم تھا کہ اگر انہوں نے دستخط نہ کیے تو ان کے ساتھ کیا ہوگا، لیکن انہیں یہ خوف ضرور تھا کہ اگر انہوں نے دستخط نہ کیے تو ان کے خاندان کے خلاف رد عمل ہوگا۔ ان کے ہمسائے کی لاش کو ایک مختلف انداز میں دیکھا گیا تھا۔ وہ اپنے ہمسائے کی لاش کی تدفین کے بارے میں کہتے ہیں کہ انہیں باقاعدہ تیار کیا گیا اور تمام رشتہ داروں نے ان کا آخری دیدار بھی کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ دوسرے شخص جس کی لاش کو اسپتال سے لے جانے کی اجازت دے دی گئی تھی ان کو تمام رسومات کے ساتھ دفنانے کی اجازت بھی دی گئی۔ صرف نشاد اور ان کے ایک دو رشتہ داروں کو ان کے والد کی میت کو جلانے کی رسم میں شامل ہونے کی اجازت دی گئی تھی۔ اپنی اہلیہ کی موت کے 6 ہفتوں کے بعد بھی محمد شفیق ابھی تک حالات سے سمجھوتا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور سوچ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا ہوا۔ وائرس کے ٹیسٹ کرنے والے سٹاف نے بتایا ہے کہ فاطمہ کا ٹیسٹ مثبت نہیں آیا تھا۔ اس اطلاع کے بعد فاطمہ کے گھر والوں کے زخم دوبارہ تازہ ہو گئے ہیں۔ شفیق کا کہنا تھا کہ ہم مسلمان اپنے مردے جلاتے نہیں ہیں، اگر انہیں معلوم تھا کہ فاطمہ کو کرونا نہیں ہے تو پھر اسے کیوں جلایا گیا۔ تو معزز ناظرین، آج ہم نے سری لنکا میں کرونا وائرس سے ہلاک ہونے والے مسلمانوں کی میتوں کو نظر آتش کیے جانے کا معاملہ آپ کی خدمت میں پیش کیا۔ حالانکہ WHO کی واضح ہدایات ہیں اور ان کا کوئی ان کی ایسی انسٹرکشن نہیں ہے کہ کرونا سے ہلاک ہونے والے
افراد کی میتوں کو جلایا جائے، اس کے باوجود سری لنکا میں یہ گنونا کام ہو رہا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں، چینل سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔